ہاتھ میرے لگانے سے تیرا طواف مکمل نہیں ہوا، طواف اس وقت مکمل ہوگا جب تو اتخذو من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کے پاس جا کر دو رکعت نفل پڑے گا. یہ بھی ایک نشانی ہے. سامعین کرام، یہ ساری نشانیاں اگر ہم ان کو پہچان لیں، ان کو سمجھ لیں، وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. ہم طائف کے مقامات کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں. طائف کے وہ مقام جس میں سے ایک پہلی زیارت مسجد عبداللہ بن عباس، حضرت عبداللہ بن عباس آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چچا زاد ہو کے حضرت عبداللہ بن عباس کے نام سے وہ مسجد ہے، اور حضرت عبداللہ بن عباس کی قبر مبارک مزار وہ بھی اسی مسجد عباس. یہاں مکہ سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ دینے کے لیے آ رہے ہیں، اور ہمیں اپنا کلمہ پڑھانے کے لیے آ رہے ہیں، اور نہ ہمیں ان کی کوئی بات سننی ہے، اور نہ ہمیں انہیں یہاں رہنے دینا ہے. تینوں سردارے ہیں الگ الگ، لوگ کیا پتھر بچھا دیں، اور کسی نے کہا کہ انہیں دھکے دے کر پتھر مار کر یہاں سے دھکیل دیں، بھگا دیں یہاں سے. یہ مختصر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کے لوگوں نے بہت ساری اذیتیں دی، تکلیفیں دی، آپ کے آگے راستوں پر کانٹے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آپ کے الٹے ہاتھ کی طرف یہ دیکھیے، یہ جو باغ کا حصہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ عتبہ بن شیبہ اور عتبہ بن ربیعہ کا باغ تھا، جس باغ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ کر کچھ دیر کے لیے ٹھہرے تھے. اور جس جگہ آپ ٹھہرے تھے آپ کو عتبہ بن شیبہ عتبہ بن ربیعہ، اسی باغ کے اندر یہ جو چھوٹی سی مسجد نظر آ رہی ہے، اس مسجد کو مسجد عباس بھی کہتے ہیں اور مسجد استراحہ بھی کہتے ہیں. سوچ رہے کہ صاف فتح وغیرہ بھی بنا لیں اور اس مسجد کی اور اس باغ کی زیارت بھی کر لیں. اس دور میں تو یہ بہت بڑا باغ تھا. اس باغ کے حصے کا یہ کچھ حصہ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، جو عتبہ بن شیبہ اور عتبہ بن ربیعہ کا باغ ہے. ناڑی سے نیچے اترنے کا مسئلہ میں نہیں کر سکتے، زیادہ دور دیکھ نہیں سکتے، تو پکی گاڑی کو بیٹھو. اگر کوئی ساتھی سو رہے ہیں تو ان کو اٹھا دیں بعد میں. اصل یہ مسجد اس طرح ہے، یہ سامنے یہ باغ کے اندر ساتھی سو رہا ہو تو اس کو اٹھا دیں اور اس کو جگا دیں، وہ زیارت کر لو تاکہ اس بات. ہاں تھا یہ راستہ بھی انہیں راستوں میں سے ہے، یہ باغ بھی اسی باغ میں سے ہے، اس باغ کے حصے ہیں. اب تو آپ دیکھیں کوئی روڈ ہیں، کئی بلڈنگیں ہیں، کئی کی ایسے جبوت جو ہے نا یہ راستے بن چکے ہیں، اور وہ جگہ اور وہ نشانیاں بالکل وہ تو نہیں پڑی، مگر یہ ہے کہ ان کچھ نشانیاں جو ہیں آپ کو ابھی الحمد للہ دیکھنے کو مل رہی ہیں. اس جیسا منظر تو نہیں ہے ابھی جو آپ کو دیکھیں گے.
آپ کے سیدھے ہاتھ کی طرف مسجد رسول کی زیارت کریں گے جو وہ مسجد اس مسجد کی یہ کچھ حصہ ابھی اس مسجد کا بھی جو ہے نا جدید اس کے پتھر وغیرہ لگے ہوئے ہیں اس جیسی کے مسجد میں ہے یعنی کہ اسی جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ فرمایا آپ نے سجدہ فرمایا تھا یہاں پر نماز ادا فرمائی تھی جب کچھ صاحب نے پتھر مارے اور یہاں آپ کا اپنی نماز بھی ادا فرمائی اور یہاں طائف والوں کے لیے دعا بھی کی تھی ایک روڈ لگا کے آئیں گے ان شاء اللہ اسی مسجد سے پھر گزریں گے پیچھے پولیس کی گاڑی ہے اتنے نہیں دے رہے ہیں اس وجہ سے اگر رکیں گے تو پھر گاڑی روک لیں مسئلہ ہو جائے گا دوبارہ ایک روڈ اور لگاؤں گے ملائکہ اس پہاڑ کو کہتے ہیں اسی پہاڑ کے اوپر یہ پتھر پڑا ہے آپ دیکھ رہے ہیں کچھ باہر ہے اور اس پتھر کے نیچے ایک پتھر رکھا ہوا ہے یعنی کہ آسرا لگا ہوا ہے اس پتھر کا کفار وہ پتھر گرا رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پتھر کی طرف دھیان کیا دیکھا تو آپ نے فرمایا کہ یہ پتھر تو اللہ کے حکم سے آ رہا ہے تو آ جائیں اگر وہ کفار کی طرف سے آ رہا ہے تو یہاں رک جائیں تو یہ پتھر اس وقت یہاں رک گیا تھا تو یہ اس پتھر کی زیارت کر لیجیے یہ پہاڑ ہے اس پہاڑ کو جنگل ملائکہ کہتے ہیں تو یہ پتھر پہ پڑا ہے یہ پتھر ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر گیا ہوئی تھی اسی کے ساتھ یہ مسجد رسول جو ابھی ہم دیکھ کر گئے ہیں دوبارہ واپس گاڑی کو نہ کر لائیں اس مسجد کے واپس پھر سے دیکھ لیجیے یہ نیچے مسجد ایسا کرنا تھا سب سے پہلے جس مسجد کا مینار بنایا گیا تھا مسجد علی کے نام سے اپنے سیدھے ہاتھ پہ دھیان رکھیں یہاں سے آپ کو نظر آئے گی یہاں سے دیکھیے مسجد علی آپ کے سیدھے ہاتھ کی طرف ہمیں بھی روزہ ہے آپ آئے ہیں میری بات سنیں میں دیکھا نارمل
دیواری کے اندر آپ دیکھ لیجیے اسی باؤنڈری کے اندر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کا گھر بھی تھا اور ان کا مدرسہ بھی اور کچھ قبریں بھی ہیں ان کے خاندان کے لیے پرانے جو گھر دیکھ رہے ہیں چھوٹے چھوٹے یہ اسی وقت کے لیے گھر ہیں مقدس مقامات کی زیارت بھی کریں گے انشاءاللہ پھر طائف کی نیت کرنے والے منازل سے عمرے کی نیت کر کے واپس لوٹیں گے انشاءاللہ سامعین کریم سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا لاکھوں کروڑوں شکر ہے وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ آمَنْتُ بِاللَّهِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ صَدَقَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ الْأَمِينُ وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ روایت واجب الاحترام واجب القدر آئیے دوستو بزرگو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہر مسجد میں کم و بیش 10 سے 15 نمازی ہوں سال بھر تو ان مساجد میں 50 کے حساب سے نمازی بن جاتے تھے سامعین کرام آج الحمدللہ مکہ مکرمہ کی مکہ مکرمہ کے اس شہر سے 27 روزے کو طائف سے انشاءاللہ عمرے کی شہادت حاصل ہو گئی بابرکت دن ہے آج 27 روزہ ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ نے عمرہ نصیب فرمایا اللہ نے ہمیں موقع دے دیا عمرہ کرنے کا آئے تو ہم عمرے کے لیے ہیں لیکن اس عمرے کی بہت فضیلت ہے بہت شان ہے کہ جس نے رمضان میں عمرہ کیا گویا کہ اس نے میرے ساتھ حج کیا ایک حج کرنا اور پھر دوسرا حج حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس شہر کی سامنے کریں اور بھی شہر تھے اور بھی جگہ تھی اللہ نے اس شہر کی قسم کی گھڑی مختصر کہ اس شہر مکہ کی اللہ نے قسم اس لیے کہی کہ اس شہر میں اللہ کے محبوب کی آمد ہوئی اللہ کے پیارے کی آمد ہوئی اللہ نے اس شہر کی قسم کھا لی سامنے کرم ان کا کہ مراتے ہیں